الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. قرآن مجید نماز میں پڑھنے سے متعلق ایک حصے کا بیان ہوا, کا دوسرا حصہ کہ نماز میں اگر قرآن پاک غلط پڑھا تو کیا حکم ہے, تو وہ مسئلہ بھی آگے آ رہا ہے. لیکن اس سے پہلے قرآن پاک پڑھنے کی مختلف صورتیں ہیں نماز کے علاوہ بھی. غسل خانہ اور مواضع نجاست میں قرآن مجید پڑھنا ناجائز ہے. نجس جگہوں پر اور غسل خانے میں قرآن پاک پڑھنا ناجائز. جب بلند آواز سے قرآن پڑھا جائے تو تمام حاضرین پر سننا فرض ہے, لیکن اس کی ایک شرط ہے, جبکہ وہ مجمع جو وہاں بیٹھا ہوا ہے بغرض سننے کے حاضر ہوا ہو, کا آنے کا مقصد ہی قرآن پاک سننا ہو, تو ان سب پر سننا کیا ہو جائے گا, فرض ہو جائے گا, ورنہ ایک کا سننا کافی ہے. اگرچہ اور اپنے کاموں میں مصروف ہوں مشغول ہوں, ایک کا سننا کافی ہو جائے گا. اگر سارے کے سارے آئے ہی قرآن پاک سننے کے لیے ہیں تو سب کا سننا فرض ہو جائے گا, اور اگر اس غرض سے نہیں آئے تو صرف ایک کا سننا کافی ہو جائے گا. مجمع میں اجتماع میں سب لوگ بلند آواز سے پڑھیں, یہ کیا ہے, حرام. اکثر تیجوں میں سب بلند آواز سے پڑھتے ہیں, یعنی جو ہمارے یہاں تیسرے دن جو فاتحہ ہوتی ہے اس کو تیجا کہتے ہیں. تیجوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سب لوگ بلند آواز سے پڑھ رہے ہوتے ہیں, اس طرح بلند آواز سے پڑھنا یہ کیا ہے, حرام ہے. اگر چند شخص پڑھنے والے ہوں, چند لوگ پڑھ رہے ہوں, تو حکم یہ ہے کہ آہستہ پڑھیں, صرف اپنے کانوں تک آواز جائے, بلند آواز سے نہ پڑھیں. بازاروں میں اور جہاں لوگ کام میں مشغول ہوں بلند آواز سے پڑھنا ناجائز ہے. لوگ اگر نہ سنیں گے, نہیں سنیں گے, تو گناہ کس پر ہوگا, پڑھنے والے پر ہوگا. اگر کام میں مشغول ہونے سے پہلے اس نے پڑھنا شروع کر دیا, کسی قاری نے, کسی پڑھنے والے نے لوگوں کے کام میں مشغول ہونے سے پہلے پڑھنا شروع کر دیا, اور وہ جگہ جہاں یہ پڑھ رہا ہے کام کے لیے مقرر بھی نہیں ہے, کہ یہاں لوگ کام کرتے ہی کرتے ہیں, ایسا بھی نہیں ہے, تو اگر پہلے اس نے پڑھنا شروع کیا اور لوگ نہیں سنتے تو اب نہ سننے والوں پر گناہ ہوگا. اور اگر کام شروع کرنے کے بعد اس نے پڑھنا شروع کر دیا تو لوگ تو اب کام میں مشغول ہو گئے, تو اب گناہ کس پر ہوگا, پڑھنے والے پر ہوگا. جہاں کوئی شخص علم دین پڑھ رہا ہے, پڑھا رہا ہے, طالب العلم سیکھ رہا ہے, یا علم دین کی تکرار کر رہا ہے, سبق استاد نے پڑھے تھے, اب طلبہ آپس میں کیا کر رہے ہیں, تکرار کر رہے ہیں, یا مطالعہ دیکھتے ہوں, پڑھ رہے ہیں, مطالعہ کر رہے ہو کسی دین کو تک کا, تو وہاں بھی بلند آواز سے پڑھنا منع ہے. جیسے کہ علم دین کی ایک حلقہ ہے, ہم سیکھ رہے ہیں کچھ,
تو یہاں بھی بلند آواز سے قرآن پاک پڑھنا منع ہے. تلاوت کرنے میں کوئی شخص معظم دینی جس کو دین کے اعتبار سے عظمت حاصل ہو اس کو کہتے ہیں معظم دینی. بزرگ ہو گئے, اللہ کے ولی ہو گئے, یا بادشاہ اسلام, بادشاہ اسلام آ گیا, یا عالم دین آ گیا, یا پیر یا استاد یا باپ آ جائے, تو تلاوت کرنے والا ان کی تعظیم کو کیا ہو سکتا ہے؟ کھڑا ہو سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. قرآن یاد کر کے بھلا دینا گناہ ہے, قرآن پاک پڑھ کر یاد کر کر اس کو بھلا دینا گناہ ہے. حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میری امت کے ثواب مجھ پر پیش کیے گئے, یہاں تک کہ تنکا جو مسجد سے آدمی نکال دیتا ہے, یعنی مسجد سے تنکا نکال دینا بھی ثواب کا کام ہے, یہ ثواب کا کام بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کیا گیا. لیکن میری امت کے ثواب مجھ پر پیش کیے گئے, یہاں تک کہ تنکا جو مسجد سے آدمی نکال دیتا ہے, یہ ثواب کا کام بھی, اس پر جو ثواب مرتب ہوتا ہے وہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کیا گیا. اور میری امت کے گناہ مجھ پر پیش ہوئے, تو اس سے بڑھ کر کوئی گناہ نہیں دیکھا کہ آدمی کو سورت یا آیت دی گئی اور اس نے بھلا دیا. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کتنا بڑا گناہ قرار دے رہے. اس سے بڑھ کر کوئی گناہ نہیں دیکھا کہ آدمی کو سورت یا آیت دی گئی اور اس نے اسے بھلا دیا. اس حدیث کو ابو داؤد و ترمذی نے روایت کیا. دوسری روایت میں جو قرآن مجید پڑھ کر بھول جائے قیامت کے دن کوڑھی ہو کر آئے گا. اس حدیث کو ابو داؤد و دارمی و نسائی نے روایت کیا اور قرآن مجید میں ہے کہ اندھا ہو کر اٹھے گا. قرآن مجید یاد کر کے اس کو بھلا دینا یا کوئی صورت یاد سے اس کو بھلا دیا, تو اس کے بارے میں سخت وعید ہے. صلو علی الحبیب. ندیم, والدہ کی تعظیم کے لیے بھی کیا کھڑے ہو سکتے ہیں تلاوت کے دوران؟ ہاں کھڑے ہو سکتے ہیں. قرآن مجید بھولنے کے بارے میں جو ہے کوئی صورت یاد کی بھول گئے, وہ بھی اس زمرے میں جیسے کوئی صورت یاد کی ہو, لکھا ہوا روایت میں کیا کوئی صورت آیت دی گئی بھول گیا. مدیم, یہ محفل کے اندر مطلب قرآن شریف سب مل کر بلند آواز سے پڑھتے ہیں یا مقصد ایک وظائف کے طور پر استاد احترام جو ہے وہ یا مطلب عالم جو ہے وہ وظائف کے طور پر سب کو یاد کراتا ہے اور سب بلند آواز پہ پڑھتے ہیں یا مطلب ذکر کے لیے بھی پڑھتے ہیں بعض, تو یہ بلند آواز سے پڑھنا سب لوگوں کا حرام ہے, تو یہ اس میں اس زمرے میں یہ طلبا یعنی سیکھنے سکھانے والے یاد کرنے کرانے والے اس زمن میں داخل نہیں ہیں. طلبا جو سب بلند آواز سے پڑھتے ہیں مساجد میں مدارس میں تو وہ اس زمن میں داخل نہیں ہیں, یہ اس سے ہٹ کر بات ہے. تلاوت کی غرض سے جو جمع ہوئے ہیں اور وہ پڑھ رہے ہیں, اور طلبا تو اپنا سبق یاد کر رہے ہوتے ہیں, سیکھ رہے ہوتے ہیں, سکھا رہے ہوتے ہیں, تو وہ جو بلند آواز سے پڑھ رہے ہوتے ہیں نا ان کے لیے یہ حرام نہیں ہے. ان کا تو پڑھنا ہی بلند آواز سے, جبھی تو ان کو یاد ہوگا, ورنہ تو یاد. ہاں وظائف بھی پڑھنا ہی ہے, تو وظائف بھی بلند آواز سے, اگر اس میں کوئی قرآن پاک کی آیت ہے تو اس کو بلند آواز سے نہ پڑھیں. اور ویسے بھی کوئی بھی ذکر ہو, خواہ قرآن پاک ہو, خواہ ذکر ہو, خواہ درود شریف ہو, کوئی بھی ذکر ہو اس میں سب شامل ہے, قرآن پاک بھی اور دیگر اذکار بھی, یا وظیفہ یا شجرہ یا نعت, یہ سب ذکر میں شامل ہیں. اتنی بلند آواز سے پڑھنا کہ کسی نمازی کو سونے والے کو تکلیف ہو یہ ناجائز و حرام ہے. یہ قاعدہ کلی اعلیٰ حضرت نے فتح و رضویہ شریف میں بیان کیا. جو کیسٹ میں تلاوت کی جاتی ہے یا تلاوت کی کیسٹ لگائی جاتی ہے ان کا سننا یہی اسی حکم میں آئے گا؟ احتیاط تو یہ کہ ان کو سننے میں بھی اسی طرح کے آداب ملحوظ رکھا جائے. یہ جو اکثر
مسجدوں میں دیکھتے ہیں کہ فجر کے وقت یا کسی اور وقت میں لاؤڈ چالو ہوتے ہیں اور یہ تلاوت کی اذان باہر آتی ہے آواز, تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اس کو تو کوئی شاید ہی کوئی جائز قرار دے. وہ تو ظاہر گھروں میں بچے بھی ہوتے ہیں, عورتیں بھی ہوتی ہیں, سب سو رہے ہوتے ہیں یا نماز پڑھ چکے ہوتے ہیں تو پھر سو جاتے ہیں, تو ظاہر اس سے ان کو تکلیف ہونے کا غالب گمان ہے, گراں گزرتا ہوگا. یہ تو وہی امیر سنت کی کئی مثالیں دی ہیں کہ جس کے سر میں درد اور اس کے گھر پر اگر مائک اس طرح لگا ہوا ہو پھر اس کو پتا چلے گا کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے. مسلمان کی اذیت کا شریعت کو بہت لحاظ ہے, کسی بھی معاملے میں مسلمان کو اذیت دینا شریعت کو گوارا نہیں. کنفرم ہے کہ یہاں جتنے بھی لوگ رہتے ہیں کسی نہ کسی کو تو کام ہوگا ہی, کوئی رات کو کام کرتا ہوگا, بےچارا صبح کام کرتا ہوگا, کوئی اپنے مطلب اسباق کی تیاری کر رہا ہوگا, کوئی کیا کر رہا ہوگا, سب لوگ مختلف کاموں میں مصروف ہوتے ہی ہیں. اور یہ تو ایسا ہے کہ محلے میں یا علاقے میں کہ رات یا دن میں کوئی نہ کوئی کام ہوتا ہی رہتا ہے. بازار ہو تو چلو سمجھ میں آتی ہے کہ بازار بند ہے اور بازار کی مسجد ہے اس نے چلایا, کوئی علاقے میں کوئی رہنے والا ہے ہی نہیں اور بس وہ آواز گونج رہی ہے, تو یہ بات سمجھ میں آئے کہ کوئی ہے ہی نہیں وہاں. بتاؤ حضور, وہ لاؤڈ اسپیکر پر قرات ہو رہی ہے, یہ صبح کی قید لگا رہے ہیں, اکثر رات میں یا کہیں محفل قرات ہو رہی ہے, خالص محفل قرات جو قرآن سنانے کے لیے ہو رہی ہے مساجد میں یا باہر کہیں بھی, تو وہ اس بات سے علاوہ کہ مطلب وہ آواز جو ہے وہ ضرورت سے زیادہ بلند کی ہوئی ہے انہوں نے لاؤڈ اسپیکر سنانا, 50 سامعین کو جو پنڈال میں بیٹھے لیکن وہ لاؤڈ اسپیکر لگے ہوئے ہیں, اس صورت میں وہ جو سن رہے ہیں قرآن, جس طرح آپ نے فرمایا کہ ٹیپ ریکارڈ پر کیسٹ چلے تو اس کو سننا ادب یہی ہے کہ اس کو سنا جائے, ہاں احتیاط یہی ہے. اب جو خالص سنانے کی نیت سے قرآن پڑھا جا رہا ہے پنڈال لگا کے روڈ پر, تو جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا سننے کے لیے جو آئے ہوئے ہیں ان پر تو سننا فرض ہے, باقیوں پر سننا فرض نہیں. لکھا نا مجمع بغرض سننے کے حاضر ہوا ان پر سننا فرض ہے, وہ تو آئی نہیں نا سننے کے لیے مجموعہ, وہ بھی مجموعہ جو بغرض سننے حاضر ہو. اب مثلا یہاں آپ اسلام میں جمع ہیں, یہاں کیا کرنے کے لیے آئے ہیں؟ علم دین سیکھنے کے لیے آئے. علم دین سیکھنے میں چلو آج ہمارا پیریڈ ہے, آپ کو پتا ہے کہ آج ہم قرآن سیکھیں گے, تو قرآن میں کیا قرآن پاک نہیں پڑھا جائے گا؟ تو آپ کا سب کا نا اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ آپ سب قرآن پاک سننے کے لیے آئے ہیں. اتفاقاً کوئی اسلام بھائی مدنی قافلے کا مسافر ہی آ جاتا ہے, وہ وہاں بیٹھا ہوا ہے اپنی تربیت گاہ میں اور انتظار کر رہا ہے یا قافلے کی تیاریاں کر رہا ہے, تو وہ اس میں شامل تھوڑی ہے, وہ نہ سنے اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن اگر وہ بھی نیت کر لے تو چلو میں بھی آ کر سن لوں, تو اس پر بھی یہ حکم ہو جائے گا. اسی طرح آیت درود پڑھتے ہیں ہمارے یہاں, مطلب عرف تو یہی دیکھ رہے ہیں کہ حق نبی کہا جاتا ہے, کوئی یا رسول اللہ کہتا ہے, کوئی حیات النبی کہتا ہے. اسی بنا پر علماء نے درمیانے آیت میں حق نبی کہنے سے منع فرمایا. ویسے آپ حق نبی کہتے ہیں وظیفہ پڑھیں, کون منع کرتا ہے, لیکن آیت کے درمیان میں اسی وجہ سے, ایک وجہ یہ بھی ہے کہ قرآن پاک جب پڑھا جائے تو سننا فرض ہے, تو اسی وجہ سے علماء نے درمیانی آیت میں, ابھی آیت پوری کہاں ہوئی ہے, اس لیے علماء نے اس سے منع فرمایا ہے. تو ممانعت کس درجے کی آلی جائے؟ ممانعت حرام کے درجے میں, ناجائز کے درجے جو میں بھی اس کو کہہ رہا ہے وہ بالکل. لیکن چونکہ یہ اس کی کیا کہتے ہیں غالب اکثریت جو ہے وہ لپیٹ میں ہے, اور اس میں بعض علماء کا یہ بھی قول ملتا ہے کہ چونکہ اس نے وقف کر دیا ہے قاری نے پڑھتے پڑھتے, تو اس لحاظ سے چھوٹ مل رہی ہے, لیکن بہرحال احتیاط بھی اسی میں اور اکثر علماء اسی قول پر ہے. جب وقفہ باقاعدہ دیا جاتا ہے برائے حق نبی, تو اس نے تو کیا نا, اب دیا جائے کیا جائے دونوں صورتوں میں وقف تو ہو گیا, آیت پر تو وقف کر دیا اس نے درمیان میں, تو ہم مطلب بچے اس سے. نہیں میں یہ نہیں کہتا کہ ہم بچے, میں تو عرض کر رہا ہوں کہ ایک دوسرے قول کی وجہ سے اتنے لوگوں کو گناہ گار اب نہیں کہہ رہے, یہ عرض کر رہا ہوں. لیکن جس طرف اکثر علماء اسی قول کو اپنانے میں عافیت نظر آتی ہے, آخر جب آیت مکمل ہو جائے پھر آپ درود پاک پڑھیں. اور ویسے بھی آیت جب بھی پڑھی جائے, خواہ نماز کے علاوہ پڑھی جائے, نماز کے اندر ہی نماز کے علاوہ جب بھی آیت پڑھی جائے, تو اس وقت بھی درود پاک پڑھنا حکم الہی کی تعمیل میں واجب ہے. مدینہ, یہ صبح جو صدائے مدینہ نماز کے لیے بلانے کے لیے لگائی جاتی ہے,
یہ بھی نماز کے لیے مطلب بلند آواز میں کہی جاتی ہے. اس طرح اگر مطلب مسجد میں کوئی آواز لگا رہا ہے یا قرآن شریف پڑھ کے لوگوں کو جگانا چاہتا ہے یا مطلب اس طرح, تو یہ ہے کہ کس زمرے میں ہوگا؟ تو جگانے میں تو کوئی ایسا حرج نہیں ہے, کوئی قرآن شریف کی جیسے کوئی آیت پڑھ کے یا مطلب آیت نہ پڑھے ایسے جگاتے مطلب کوئی دو چار جو معروف کلمات ہیں یا امیر رسول نے طریقہ یا نعت پڑھ کے جو طریقہ معروف اٹھانے کا وہ طریقہ اختیار کیا جائے. اچھا اس میں کوئی نعتیہ یا اس طرح کے الفاظ ضمن نہ جائیں تو الگ بات ہے, لیکن نعت پڑھ پڑھ کر وہ نعتیں پوری پڑھ کر پھر آخر میں کہہ رہا جاگو پھر نعت شروع کرتا ہے پھر جاگو پھر نعت پڑھتا ہے پھر کہتا ہے جاگو, یہ طریقہ جو ہے نا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ صرف جگانے ہی کے لیے الفاظ ہو, خواہ وہ شعر کی صورت میں ہو خواہ وہ نثر کی صورت میں ہو, ضمناً کوئی دو چار نعت کے کلمات آ جائے تو الگ بات ہے. پیر سنت جو نے وہ کلام دیا ہے نا اٹھانے کے لیے, اس میں آپ غور کریں تو سارا کا سارا وہ کلام جو ہے نا اٹھانے پر مبنی ہے, ضمناً اس میں دو چار دعائیں شامل ہیں. فجر کا وقت ہو گیا اٹھو, فجر کا وقت ہو گیا اٹھو, اے غلامان مصطفیٰ اٹھو, جاگو جاگو اے بھائیو جاگو, چھوڑو چھوڑو بستر اب تو اٹھو, یہ سارے کے سارے اٹھانے کے کلمات ہیں. قرات کا جو مقابلہ یا مطلب قرات کی جو مطلب آواز میں لوگ جب مطلب وہ آواز سکون آتا ہے اس وقت لوگ سبحان اللہ الحمدللہ یہ آواز لگانا مطلب قرات کے بیچ میں ہی ہوتا ہے, یہ کیسا؟ یہ بھی اس میں بھی احتیاط چاہیے. اب ظاہر سی بات یہ ہے کہ سننے والے جو ہوتے ہیں نا وہ اس کی آواز پر سبحان اللہ کہہ رہے ہوتے ہیں ہے نا, لیکن جو آیت پڑھی جا رہی ہے اس میں ہو سکتا ہے عذاب الہی کا تذکرہ ہو. خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوا, پڑھنے والے نے پڑھا سبحان اللہ, حالانکہ اس میں ایک جہنم جہنمیوں کو جہنم میں جانے کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, اس کو پکڑو اس کو باندھو اس کو جہنم میں ڈال دو, اس طرح کا اس میں مضمون ہے. تو پڑھنے والے نے یہ پڑھا اس کی آواز اچھی تھی, لوگوں نے کہا سبحان اللہ, یہ ویسے عجیب. لیکن وہ ظاہر ہے کہ لوگ اسی اس کی آواز کی بنا پر ہی کہتے ہیں, بلکہ قرآن پاک پڑھنے کے لیے یہ جو آداب میں سے وہ یہ ہے کہ جہاں عذاب کا تذکرہ ہے وہ آیت پڑھے یا سنے تو اللہ کے قہر و غضب سے پناہ اس کی امان چاہے کہ اللہ مجھے پناہ عطا فرما, اور جہاں جنت کی نعمتوں کا تذکرہ ہے یا رحمت الہی کا تذکرہ ہے تو دعا کرے کہ اللہ مجھ پر رحمت فرما مجھے جنت میں داخلہ عطا فرما. اس قسم جہاں توبہ اور استغفار کی آیت ہے تو وہاں توبہ کرے, جہاں گزشتہ اقوام کے حالات اور ان کا تذکرہ ہے تو اپنے آپ کو ان گناہوں سے بچانے کا ارادہ کرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں اس طرح کے الفاظ کہے. یہ علماء نے ادب بیان کیا, یہ تھوڑی کہ ہر آیت پر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, جو ترجمہ نشان جانتا ہو وہ یہ کہتا ہوگا. مدینہ رمضان شریف میں جس طرح اعتکاف کے دنوں میں فیضان مدینہ میں بابا یاسین شریف اور سورۃ الملک کی تلاوت فرماتے ہیں, اب چونکہ تمام معتکف مسجد فیضان مدینہ میں ہی اعتکاف کیے ہوتے ہیں اور اس زمن میں دیکھا جاتا ہے کہ کافی اسلامی بھائی جو ہے مطلب باہر چہل قدمی کر رہے ہوتے ہیں دیگر کاموں میں مصروف ہوتے ہیں, تو ان پر اس دوران یہ تلاوت سننا واجب ہے یا نہیں؟ وہ آئی نہیں ہے بیٹھے ہی نہیں نا مجمعے میں, کہاں بیٹھے وہ, بیٹھیں گے تو حکم لگے. جب بلند آواز سے قرآن پڑھا جائے تو تمام حاضرین پر سننا فرض ہے جبکہ وہ مجمع بغیر سننے کے حاضر ہو, ورنہ ایک کا سننا کافی ہے اگرچہ اور اپنے کام میں ہوں. نمبر 54 میں لکھا ہے کہ بازاروں اور جہاں لوگ کام میں مشغول ہوں وہاں بلند آواز سے پڑھنا نہ جائے گا. صحیح ہے, دونوں مسئلے اپنی جگہ درست ہے, اختلاف آپ کو کہاں نظر آ رہا ہے؟ ایک جگہ کہا جا رہا ہے کہ بلند آواز سے پڑھا جا سکتا ہے جبکہ دوسرے میں کام کر رہے ہیں, یہاں لکھا ہے کہ نہ پھر نہ جائے گی. ہاں تو یہ تو آپ کو سمجھایا جا رہا ہے کہ جو مجمع بغرض سننے حاضر ہوا ہے تو وہاں سب پر سننا فرض ہو گیا. اب بازار ہے, بازار میں جہاں لوگ کام میں مشغول ہوں تو وہاں بلند آواز سے پڑھنا کیا ہے؟ یہ لوگ تو جو بازار میں وہ لوگ بغیر سننے کے لیے تو نہیں ہوتے, پڑھنے والے کے لیے گناہ قرار دیا جانا کہ پڑھنے والے پر گناہ ہے, اس کو وہ گناہ گار ہوگا, پڑھنے والا گناہ گار ہوگا. جی نا حضور, یہ مسئلہ نمبر 53, اس میں جو ذکر ہے تیجے وغیرہ میں پڑھنے کا, جی جی,
تو آج کل جو یہ مطلب تیجوں میں اور معروف چہلم وغیرہ میں قرآن خوانی کرتے ہیں، اسی طرح کافی مساجد میں آیت کریمہ کے ختم کا سلسلہ ہوتا ہے. اب یہاں پر مطلب جب تیجے میں اس طرح قرآن پڑھا جا رہا ہو، وہاں ضروری ہے کہ اس بات کو سب کو بتایا جائے، یہ مسئلہ وہاں بیان کرنا درست ہے یا وہاں خاموشی سے ہٹ جائے؟ امر بالمعروف کی اور نہی عنی المنکر کی پانچ صورتیں ہیں جو فیضان سنت امیر السنت نے نیکی کی دعوت کے باب میں بیان کی ہیں. واجب اسی صورت میں کہ جب کرنے والے کو یہ پتا ہو کہ میں جس کو یہ بات سمجھاؤں گا بتاؤں گا تو وہ میری بات مان جائے گا، اس کا غالب گمانے کے مان جائے گا، تو اس پر بتانا واجب ہے. نہیں بتائے گا تو گناہگار ہوگا، اور اگر ایسا اس کو غالب گمان نہیں ہے تو اب اس کے لیے بتانا واجب نہیں. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جس کو میں سمجھاؤں گا مسئلہ تو میری مان جائے گا، تو ہم پر یہ واجب ہو جائے گا کہ اس کو بتا دیں. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ یار یہ مانے گا نہیں بلکہ فتنہ کھڑا کر دے گا، تو اس صورت میں بتانا واجب نہیں. امر بالمعروف کی پانچ صورتوں میں سے ایک واجب ہے، بعض مستحب ہیں، بعض افضل ہیں، بعض میں بتانا نہ بتانا دونوں صورتیں. اس طرح کی پانچ صورتیں میرے سنت نے عالمگیری کے حوالے سے فیضان سنت میں نیکی کی دعوت کے باب میں بیان کی، اس کو آپ دیکھ لیں. مدین، یہ امام صاحب جب دعا کر رہے تھے الفاتحہ کہتے ہیں تو ہم لند شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں، اسی دوران وہ ان اللہ و ملائکہ یصلون علی النبی پڑھتے ہیں، تو کیا اس وقت ہمیں فوراً خاموش ہو جانا چاہیے یا اپنی یہ کمپلیٹ کرنی چاہیے؟ خاموش ہو جانا چاہیے. صلو علی الحبیب. میٹھے میٹھے اسلامی بھائی، ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا اصلاح کی کوشش انشاءاللہ. ایک دو تین اسلامی بھائی، بعض اسلامی بھائی سے مطلب یہ کچھ سننے کو ملی، اس لیے میں عرض کیے دیتا ہوں، وضاحت کیے دیتا ہوں کہ اجتماع کے بعد انشاءاللہ عزوجل ایک مدنی قافلہ دعوت اسلامی کا ہند جا رہا ہے. تو بعض اسلامی بھائی یہ سمجھ بیٹھے کہ شاید کلاس نہیں ہوگی، یہ ہمارا درجہ نہیں ہوگا. درجہ ہمارا انشاءاللہ جاری رہے گا، خواہ قافلہ ہند جائے، خواہ قافلہ بنگلہ دیش جائے یا نہ جائے، کلاس انشاءاللہ برابر ہمارا یہ درجہ جو وہ جاری رہے گا. پڑھنے والے اور پڑھانے والے کے ہونے نہ ہونے پر درجے کا دار و مدار نہیں ہے. اب جیسے آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اس وقت پڑھنے والے جو ابتدا میں آئے تھے اس وقت وہ نہیں ہے، کچھ غائب ہے نا، نہیں ہے. یہ آج جن اسلام نے چھٹی کی ہے، غیر حاضری ہے ان کی، وہ بھی نہیں ہے، لیکن ہمارا درجہ جاری ہے نا. اسی طرح اگر پڑھانے والا بھی نہ ہو بالفرض تو بھی انشاءاللہ ہمارا درجہ جاری رہے گا. پڑھانے والے ہمارے پاس بہت ہیں. یہ درجہ جو شریعت کورس کا یہاں ہو رہا ہے نا فیضان مدینہ میں، صرف یہی نہیں ہو رہا، پورے پاکستان میں جامعۃ المدینہ کی ہر شاخ میں ہو رہا ہے. یہ الگ بات ہے کہ آپ اسلامی بھائیوں کے لیے، باب المدینہ والوں کے لیے خصوصی رعایت ہے، ان کو صرف ڈیڑھ گھنٹہ دو گھنٹے کی یہ کلاس کا ٹائم دیا گیا ہے، باقی سب جگہ جامعات میں جو پانچ گھنٹے کا ٹائم ہوتا ہے اس کے اعتبار سے ہو رہی ہے. وہ آپ لوگوں کے لیے خصوصی رعایت ہے پورے پاکستان میں، بلکہ شاید پوری دنیا میں خصوصی رعایت باب المدینہ والوں کے لیے ہوگی. تو یہ درجہ ہمارا انشاءاللہ جاری رہے گا. ہمارے دیگر مفتیان کرام ہیں، مجلس تحقیقات شریعہ کے رکن ہیں، وہ انشاءاللہ کسی بھی مطلب غیر حاضری کے سلسلے میں وہ انشاءاللہ درجے کو چلائیں گے، تو انشاءاللہ وہ آپ کو پڑھائیں گے تو مدینہ مدینہ ہوگا. درجہ بہرحال جاری رہے گا، درجہ ختم نہیں ہوگا انشاءاللہ. وہ یہاں آتے رہتے ہیں اور آپ کو دیکھ کر یہاں بیٹھتے ہیں، اپنی برکتیں آپ کو دیکھ کر پھر چلے جاتے ہیں، یہاں آتے رہتے ہیں، کسی کو پتہ نہیں چلتا ہوگا. ہمارا مدینہ مقصد کیا ہے بھائیو؟